السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ طلاق کی آیت نمبر 4 کا ترجمہ اور تفسیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ, اور تمہاری عورتوں میں سے جو ماہواری آنے سے مایوس ہو چکی ہوں, اگر تمہیں ان کی عدت کے بارے میں شک ہو تو یاد رکھو کہ ان کی عدت 3 مہینے ہے, اور ان عورتوں کی عدت بھی یہی ہے جنہیں ابھی ماہواری آئی ہی نہیں, اور جو عورتیں حاملہ ہوں ان کی عدت کی میعاد یہ ہے کہ وہ اپنے پیٹ کا بچہ جن لیں, اور جو کوئی اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے کام میں آسانی پیدا کر دے گا. تفسیر, سورہ بقرہ میں طلاق یافتہ عورتوں کی عدت 3 ماہواری بتائی گئی ہے. اس پر بعض حضرات کے دل میں سوال پیدا ہوا کہ جن عورتوں کی ماہواری بڑی عمر میں پہنچنے پر بند ہو جاتی ہے ان کی عدت کیا ہوگی. اس آیت نے واضح فرما دیا کہ 3 ماہواری کے بجائے ان کی عدت 3 مہینے ہوگی. اور اسی طرح وہ نابالغ لڑکیاں جنہیں ابھی ماہواری آنی شروع ہی نہیں ہوئی ان کی عدت بھی 3 مہینے ہوگی, اور جن عورتوں کو حمل کی حالت میں طلاق دی گئی ہو ان کی عدت اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ان کے یہاں بچہ پیدا ہو جائے یا حمل کسی وجہ سے گر جائے, چاہے وہ 3 مہینے سے کم مدت میں ہو یا زیادہ مدت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.